الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لداف منصوري اسوسیشن کی جانب سے ایکٹیو ممبر انور بھائی کی جانب سے 78वां انڈیپینڈنس سیلیبریشن منایا جا رہا ہے مسجد حمداللہ کے سامنے اور پھل باغ. آپ سب ہماری جانب سے ہم سب کی اور سب کی طرف سے مبارکباد پیش کرتے ہیں. السلام علیکم, میرا نام احمد حسین منصوری ہے اور ہم لوگ لداخ کمیونٹی کی طرف سے جو لگ بھگ 1987 سے رجسٹرڈ ہے یہاں پر, تو ویسے کب لگ بھگ 40 سال سے رہ رہے اور ابھی جس حساب سے ادھر موجود ہے, ہم یہ یوم آزادی کا جشن منانے اور قربانی جو لوگ شہید ہوئے اور دیش کے لیے آزادی کے لیے جو شہید لیے ان کا غم, اور دوسری طرف ہم لوگ آزاد ہوئے اس کی جشن کے لیے یہاں پر پورے لداخ کمیونٹی کے لوگ موجود ہے. अरे तुम उधर ठहरो जी, ना जाओ उधर जाओ. जन गण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता. पंजाब सिंधु गुजरात विंध हिमाचल यमुना शुभ नामे जागे तब शुभ आशिष मागे गाए तब जय जन जन मन नर नायक जय हरे भारत भाग्य विधाता. जय हे जय हे जय हे जय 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 हे जय हे.